السلام علیکم، دس از عبدالصمد خان قادر۔ ڈیئر فرینڈ، آج میں کرک بازار میں موجود ہوں اور آج میں آپ لوگوں کو لائیو مناظر دکھاؤں گا۔ عید شاپنگ ہو رہی ہیں کرک بازار میں، تو آپ لوگوں کو میں آج لائیو مناظر دکھاؤں گا کرک سٹی کا۔ تو دوستوں، یہ کرک بازار ہے، سارے لوگ مصروف ہیں عید کی خریداری میں، عید بھی چونکے ہیں، تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ابھی اب یہ راستہ بھی بند ہے، رکشہ سامنے آ گئے ہیں، سائڈ سے سوزوکی ہے، تو درمیان میں راستہ نہیں ہے، ابھی دیکھتے ہیں۔ ساتھ میں بھی آ گئے ہیں، بہت رش ہے آج، بہت زیادہ۔ ہاں